بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل مریم فیشن اینڈ ڈیکور آئیڈیاز. امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج کے اس ویڈیو میں جو ہے ہمارے پاس اسٹڈی کٹس کے لیے اسٹڈی ٹیبل آئیڈیاز ہے، اور بہت ہی امیزنگ آئیڈیاز ہے یہ کٹس کے لیے اسٹڈی ٹیبلس آئیڈیاز. اس لحاظ سے تھوڑی روم کی بھی ڈیکوریشن ایسی کی گئی ہے، آپ لوگ دیکھ ہی سکتے ہوں گے، بہت ہی امیزنگ آئیڈیاز ہیں. بہت ہی امیزنگ آئیڈیا ہے. اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، ساتھ میں بیل آئکن کو بھی پریس کرنا مت بھولیے گا، ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا، کمنٹ میں بتائیے گا آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی. جزاک اللہ.